حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمہ اللہ جو دار العلوم کے بانی تھے، جب حج پر گئے تو مدینے سے 7 میل پہلے اونٹنی سے اتر گئے اور پگڑی اتار دی اور جوتے بھی اتار دیے۔ درود پڑھتے ہوئے روتے ہوئے جا رہے ہیں جا رہے ہیں۔ کسی نے کہا، حضرت یہاں سے مدینہ 7-8 میل دور ہے، آپ پیدل کیوں جا رہے ہیں؟ تو حضرت نے فرمایا کہ مجھے مدینہ کی خوشبو آ رہی ہے، اس جگہ پر میرے آقا چلے ہیں اور اس جگہ تک میرے آقا جانور چرانے آتے تھے۔ نانوتوی کا جوتا وہاں کیسے جا سکتا ہے؟ جس زمین پر میرے آقا چلے ہوں، جس زمین پر میرے آقا نے جانور چرائے ہوں، اس زمین پر نانوتوی کا جوتا کیسے آ سکتا ہے؟ کئی مہینے مدینہ منورہ میں موجود تھے، کئی مہینے مدینہ منورہ میں گزارے، وہاں جوتی نہیں پہنی، سواری پر سوار نہیں ہوئے اور نہیں مدینہ میں تھوکا۔ یہ عشق رسول تھا علماء دیوبند کا۔